अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किताब का नाम है माय ब्रदर मेरा भाई और इसकी मुसन्फ़ा हैं फ़ातिमा जना। काठियावाड़ से कराची तक 19वीं सदी के दूसरे निसफ के आगाज़ के साथ ही हिंदुस्तान में बरतानवी राज का सूरज बड़ी तेज़ी के साथ बाम अरूज की तरफ बढ़ना शुरू हो गया। इस बरसगीर में ताजरों की हैसियत से अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करने वाली गैर मुल्की कंपनियां मराद तलब करते और दोस्ती और हमदर्दाना सलूक की भीख मांगते थे। अब इस मुल्क के हुक्मरान बन बैठे थे। उन्होंने एक ऐसी सल्तनत कायम कर ली जो ताज शाही में एक जगमगाते हुए हीरे की हैसियत रखती थी। बज़ाहिर मुल्की हालात पुरस्कून थे, मगर ये किसी तूफ़ान का पेश खैमा थे। गैर मुल्की हुक्मरानों को यकीन था कि उनके महज़ब बनाने के लिए के मिशन ने नाला अफराद की आतशी मजाज को ठंडा कर दिया है। बरतानिया की सुलह जोई की पॉलिसी को बदौलत मुकामी लोगों के दिलों में बगावत और सरकशी के जज्बात ख़त्म हो गए थे। गैर मुल्की हुकूमत के ख़िलाफ़ नफ़रत और हकारत की लहर से बेखबर है। यहाँ तक कि 1857 में एक चंगारी ने बगावत की आग के शोलों को भड़का दिया जो दूर दूर तक फैल गए। यूँ ये वाक़या गैर मुल्की तसल्लुत के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान के तवील और सब्र आज़मा जद्दोजहद आज़ादी की किताब का पहला बाब बन गया। ये हमारी तारीख़ का तूफ़ानी दौर था। हमारे मोहब्बत से मुहब्बान वतन ने मैदान जंग में अपनी जानों का नजराना पेश किया और इस तरह ये मुल्क हमारी मुल्क की आज़ादी की राह में शहीद कहलाए। उसने अमलन पूरे हिंदुस्तान के लोगों के जहनों पर एक देरपा नक्श सब्त कर दिए थे। ताहम मुल्क के बाद इलाके ऐसे भी थे जहाँ के लोग इर्द गिर्द के सियासी अलाव से बेताल्लुक़ ज़िंदगी गुजार रहे थे। बम्बई प्रेसिडेंसी में काठियावाड़ की शाही रियास गोंडल इसी किस्म का एक इलाका था। गोंडल के ठाकर साहब ताज बरतानिया से अपनी लामहदूद वफादारी की बदौलत अपनी राया पर पूरे जाहो जलाल के साथ हुकूमत कर रहे थे। बरतानिया के ख़िलाफ़ बगावत के साये को अपनी रियासत से बाहर रखना खुद उनके अपने मफाद में था। कहीं ऐसा ना हो कि उसे अपनी अवाम पर गैर मुतनाज़ा हुक्मरानी की शान व शौकत से महरूम कर दिए जाए। ठाकुर साहब के ज़ेर साया रियासत गोंडल के लोग इस सियासी बगावत से लाताल्लुक़ और बेपरवाह होकर, जिसने पूरे हिंदुस्तान को अपनी लपेट में ले रखा था, अपनी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के मामूलात में मसरूफ़ थे। ज़राअत रियासत गोंडल की मईशत की बुनियाद थी। अहम फसलें कपास, गंडम, जवार और बाजरा थी। गोंडल की ज़रई पैदावार में जिसने गोंडल की ख़ास शोहरत दी थी वो यहाँ की मिर्चें थीं। आज भी गोंडल की मिर्चें मशहूर हैं। हमारे घर में यहाँ तक अभी इब्तदाई दिनों की को याद कर सकती हूँ। खानों में हमेशा मिर्चों का छिड़काव खूब होता था और जिस किसी को खाने में अपने जायके के मुताबिक मिर्चें कम महसूस होती, वो मिर्चों से भरी हुई प्लेट में से जो हमेशा खाने की मेज़ पर पड़ी होती, मज़ीद मिर्चें अपने जायके के मुताबिक डाल लेते थे। गोंडल दारुल हुकूमत होने की वजह से रियासत का सबसे बड़ा शहर था, मगर इस रियासत के ज़्यादातर लोग लातादाद देहातों में रहते जो सादा और मुतमईन ज़िंदगी गुजार रहे थे। इनकी दुनिया बड़ी महदूद थी, जिसके इनकी रियासत की जोग्राफी हदूद तक फैले हुए थे। पानीली एक ऐसा गही गांव था जिसकी आबादी 1000 अफराद से कम थी। 1857 की बगावत के लगभग हिंदुस्तान में बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ मुनज़्ज़म सियासी मुखालफत का बीज बोया जा रहा था। इस गांव से छोटे से गांव में मेरे दादा पूंछ रहते थे। इनके बावजदाद हैं पैदा और फौत वहीं हुए। मेरे दादा पनीली के इन चंद एक लोगों में से थे जो काश्तकार नहीं थे। इनकी चंद दस्ती खड़ियाँ थीं जिन पर वह तवील और थका देने वाले औकात में काम करते थे और चंद मज़दूरों के साथ मिलकर वो हाथ का बना हुआ सूती कपड़ा तैयार करते थे, जिसकी फ़रोख्त से इन्हें इतनी आमदनी हो जाती कि इनके ख़ानदान का शुमार छोटे से गांव के खुशहाल घरानों में होता था। इनके 3 बेटे थे, वालजी, नथु और जना। मौखर के सबसे छोटे थे और बेटी मान बाई थी। जना अपने दोनों भाइयों के मुकाबले में ज़्यादा मुतहर्रिक। वो पहली हिंदुस्तानी बगावत की तारीखी साल 1857 के लगभग पैदा हुए और इनके जवान और पुरअज़म जहन को पनीली न सिर्फ एक गैर मुतहर्रिक और खुबीदा गांव मालूम होता था, बल्कि एक ऐसी जगह थी जहां ज़िंदगी की तमाम सरगर्मियों का महवर गांव का बाजार था या गांव के कुएं पर होने वाली गपशप। उन्होंने सुना था कि गोंडल एक बड़ा शहर है जहाँ ज़िंदगी फ़ाल है और कारोबार वसी है। पनीली में वो क्या कर सकते थे? दोनों भाइयों के साथ मिलकर ख़ानदानी खड़ियों पर काम करने में इन्हें कोई कशिश नज़र नहीं आती थी। वो बहुत छोटा कारोबार था। उनकी नज़रें तो बड़े शहर पर थीं जहां मुहम्मद सर करने का जज्बा इन्हें पुकार रहा था। इनके वालिद ने इन्हें रकम तो कम ही दी,
مگر نصیحت زیادہ کی کہ کسی بھی کاروبار میں رقم لگانے سے پہلے خوب اچھی طرح جائزہ لے لینا چاہیے کہ کس کاروبار میں شامل ہونا بہتر ہے۔ محتاط اور تجزیاتی ذہن کے ساتھ کم سرمایہ رکھنے والے میرے والد جلد بازی میں کوئی کاروبار شروع نہیں کرتے تھے۔ انہیں ایسا کاروبار تلاش کرنے میں زیادہ عرصہ نہیں لگا جس میں بڑی تیزی سے خرید و فروخت کر سکتے تھے۔ اپنی کاروباری سوجھ بوجھ سخت محنت سے انہوں نے کافی منافع کما لیا۔ ان کی اصل سرمایہ میں کافی اضافہ ہو گیا تھا۔ چند ماہ بعد جب وہ گونڈل سے پانیلی واپس آئے تو ان کے والد یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئے کہ ان کے بیٹے نے ایک بڑے شہر میں کامیابی حاصل کر لی تھی۔ زندگی کی پرانی روایات اقدار پر یقین رکھتے ہوئے انہیں ڈر تھا کہ کہیں گونڈل کی رنگینیاں ان کے نوجوان بیٹے کو اپنے دام میں نہ پھنسا لے۔ اس کی توجہ منافع بخش کاروبار سے نہ ہٹ جائے جسے اس نے مختصر عرصے میں قائم کیا تھا۔ مزید بوڑھے بھی ہو رہے تھے اور ان کے دوسرے دونوں بیٹے اور بیٹی کی شادی ہو چکی تھی۔ اپنے والدین کی واحد ذمہ داری یہ رہ گئی تھی کہ ان سب سے چھوٹے بیٹے کی شادی اپنی اسماعیلی خواجہ برادری کے کسی اچھے سے خاندان کی اچھی سی لڑکی سے کر دیں۔ انہوں نے مناسب رشتے کی تلاش شروع کر دی۔ وہ چاہتے تھے کہ پانیلی چھوڑ کر گونڈل میں نئی زندگی کا مشکل آغاز کرنے سے پہلے اس کی شادی کر دی جائے۔ رشتے کی تلاش میں وہ پانیلی سے باہر بھی گئے۔ پانیلی سے 10 میل کے فاصلے پر دھنفا نامی گاؤں کے ایک معزز گھرانے کی لڑکی مٹی بائی کے متعلق فیصلہ کیا کہ ان کے بیٹے کے لیے موزوں شریک حیات ہو سکتی ہے۔ رشتے ناطے طے کروانے والے کے ذریعے لڑکی کے والدین سے رابطہ کیا اور رشتے پر راضی ہو گئے۔ اس طرح میرے والد جناح اور میری والدہ مٹی بائی کی شادی 1874 کے لگ بھگ میں انجام پائی۔ میرے والد کا کاروبار پھیلتا گیا اور وہ مستقل کے بارے میں پراعتماد تھے، لیکن پھر بھی ان کی رگوں میں سخت محنت کرنے کی لگن اور کاروبار میں وسعت کی خواہش موج زن تھی۔ وہ اس بات کے قائل تھے کہ آگے بڑھنے کے لیے جو راستے بھی اختیار کیے جائیں اس پر پوری قوت آزمائی کی جائے۔ کاہلی اور آرام طلبی کو راستے کی رکاوٹیں خیال کرتے تھے۔ فرض سے سچی لگن اور طویل اور سخت محنت کو اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کی قیمت خیال کرتے تھے جسے بخوشی ادا کیا جانا چاہیے۔ اپنے بڑھتے ہوئے خوابوں اور عزائم کی تکمیل کے لیے گونڈل کی بہت چھوٹی سی جگہ خیال کرتے تھے۔ وہ بمبئی جیسے بڑے شہر کے بارے میں سن چکے تھے جہاں خوشحالی تھی، جہاں بڑے بڑے تاجر خاندانوں نے بے تحاشا دولت کمائی ہوئی تھی۔ انہوں نے بمبئی سے کم چھوٹے شہر کراچی کے بارے میں جو حوصلہ افزا خبریں سنی تھی جو گزشتہ چند برسوں میں اہم بندرگاہ اور پھلتا پھولتا تجارتی مرکز بن کر ابھرا تھا، انہوں نے سوچنا شروع کیا کہ گونڈل کو ہمیشہ کے لیے خیر بات کر انہیں بمبئی منتقل ہو جانا چاہیے یا کراچی۔ اگرچہ بمبئی میں وسیع تجارتی مواقع ان کے ذہن کو وہاں جانے کی ترغیب دے رہے تھے، مگر تقدیر ان کے لیے فیصلہ کر چکی تھی۔ اس فیصلے کے نتیجے میں میرے والد کاٹھیا واڑ سے کراچی منتقل ہو گئے۔ انہوں نے کراچی جتنا بڑا شہر پہلے کبھی نہ دیکھا تھا، اگرچہ اس وقت تک یہ شہر جس چیز پر ناز کر سکتا تھا وہ کڈا تھا، جہاں بادبانی کشتیاں روزانہ مچھلیاں شکار کر کے لائی جاتی تھیں، جنہیں دھوپ میں کھلی جگہوں پر خشک کر کے ساحل کے ساتھ ساتھ بنے ہوئے مچھلی گوداموں میں ذخیرہ کیا جاتا تھا۔ کھاردرا جیسا کہ اس کے نام سے ظاہر ہے مکانوں کا مجموعہ تھا جہاں بحرہ عرب کا نمکین پانی گلی کوچوں اور نالیوں میں رہتا تھا۔ میٹھا درہ وہ علاقہ تھا جہاں لیاری اور ملیر ندیوں کا میٹھا پانی گھنٹے گھنٹے زمین کھود کر حاصل کیا جاتا تھا، اور صدر میں برطانوی فوجی دستوں کی بیرکیں اور چھاؤنیاں تھیں۔ میرے والد نے 2 کمرہ کا چھوٹا سا فلیٹ نیو نہم کھاڑا میں، یہ علاقہ شہر کا تجارتی مرکز تھا، یہاں بہت سے تجارتی گھرانے آباد تھے۔ ان میں سے بعض گجرات اور کاٹھیا واڑ سے آئے تھے۔ عمارت پتھر کی بنی ہوئی تھی، اس کی چنائی چونے سے تھی، اس کے فرش اور چھتیں لکڑی کے تختوں سے بنائے گئے تھے۔ ہمارا فلیٹ پہلی منزل پر تھا جس میں لکڑی اور لوہے سے بنی ایک کشادہ بالکونی فٹ پاتھ کی طرف باہر نکلے ہوئے چھمبے پر بنی ہوئی تھی۔ یہ بالکونی دن کے وقت بیٹھنے کے لیے ٹھنڈی اور ہوادار تھی اور رات کو اس میں 4 پائی ڈال کر سویا بھی جا سکتا۔ بالکونی اور کمروں کا رخ مغرب کی طرف تھا، جو کراچی میں بہترین رخ تصور کیا جاتا ہے کیونکہ اس سے سمندر کی ٹھنڈی تیز ہوا سارا سال آتی رہتی ہے۔ شروع میں نوجوان جناح کو کسی اچھے منافع بخش کاروبار کی تلاش میں دشواری پیش آئی۔ انہوں نے یکے بعد دیگرے کئی کاروباروں میں ہاتھ ڈالا اور آہستہ آہستہ اپنے سرمایہ میں اضافہ کیا۔ ان کے پاس ہاتھ پارس تھے، جس کاروبار میں بھی ہاتھ ڈالتے اس میں خوب منافع ہوتا، اور اس وقت کراچی میں چند برطانوی فرمیں تھیں جو کراچی اور اندرونی علاقوں کی پیداوار یورپ اور مشرقی بعید کو برآمد کرتی تھی اور انگلستان سے اشیاء صرف درآمد کرتی تھی۔ گرامس ٹریڈنگ کمپنی ایسی ہی ایک فرم تھی، اس کا شمار کراچی کی صف اول کی درآمدی و برآمدی اداروں میں ہوتا تھا۔ اچھا، میرے والد نے اسکول میں انگریزی کو باقاعدہ تعلیم حاصل نہیں کی تھی، لیکن اپنی ذہانت اور فطری ملان طبع کے باعث انہوں نے انگریزی میں بات چیت کرنے کی اچھی مہارت حاصل کر لی۔ یہ بات اب اس زمانے میں اچھا خاصا کمال سمجھا جاتا تھا۔
कराची में चंद ताजर ही अंग्रेज़ी में अच्छी बातचीत करने की सलाहियत रखते थे। हो सकता है अंग्रेज़ी में बात की सलाहियत को बायस हो ग्राम ट्रेडिंग के जनरल मैनेजर के करीब गए और कारोबार में तरक्की को एक बड़ी नेमत जाना। किताब का नाम माय ब्रदर, मेरा भाई, फातिमा जना।